अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिक। कैदी नंबर 804 की जानब से जी रात गए बड़े सरप्राइज, तगड़े सरप्राइज आ चुके हैं। यानी निजाम जो कुछ कर रहा था, जिस तरह से पीटीआई को झटके दे रहा था, अब वो झटके रिटर्न आना शुरू हो गए हैं। नंबर 1, चीफ ऑर्गेनाइजर पंजाब आलिया हमजा की जानब से पीटीआई शमाली पंजाब के सदर को यह हदायत जारी कर दी गई है कि अडयाला जेल के बाहर आप कैंप लगाएं, आप धरने की तैयारी करें। पूरा मुल्क वक्त गुजरने के साथ साथ उस धरने के अंदर पहुंचेगा। अडयाला मरकजे नगाह बना हुआ होगा। इंटरनेशनल मीडिया, लोकल मीडिया, सोशल मीडिया कवरेज कर रहा होगा कि अडयाला जेल अंदर कैदी नंबर 804 कैद, बाहर धरना, बाहर कैंप लगा हुआ है। तो लिहाजा फिर इस सिस्टम पर प्रेशर बहुत ज्यादा बढ़ जाएगा। प्रेशर ऑलरेडी बहुत ज्यादा है, क्योंकि आज जो अमेरिका से जॉय विल्सन की जानब से मुतालबा किया गया है, जो आर्मी चीफ का नाम लेकर ललकारा गया है, वो मेरे ख्याल से अब जो है ना वो पूरी दुनिया के अंदर और खास तौर पे पाकिस्तानी एस्टैब्लिशमेंट के लिए मजीद दबाव का सबब बन सकता है। तो लिहाजा एक जो बड़ा फैसला किया गया है कि अडयाला के बाहर धरना दे दिया जाए, ये बहुत पहले हो जाना चाहिए था। ये बहुत पहले हो जाना चाहिए था। पीटीआई की क़ियादत पर तनकीद भी इसीलिए हो रही थी कि आप खान के नाम पर आप क्या क्या बन गए, जीरो से हीरो। आपको तो आपकी अपनी गली मोहल्ले के अंदर कोई नहीं जानता था। बिना कैंपेन के आपको इतने इतने बड़े ओहदे मिल गए। आपको यानी आप एमएनएस बन गए। खान के नाम पर आपने किया क्या है, रिटर्न क्या दिया है? तो कौम तो पहले ही कारकुन पीटीआई के पहले ही मुतालबा कर रहे थे कि मारे सिर्फ हम खाते हैं, आप कुछ भी नहीं करते। तो लिहाजा बहरहाल अब अडयाला जेल के बाहर धरने का ऐलान होगा। नंबर 2, एक तो बरतानिया के अंदर यानी आर्मी चीफ दौरा बरतानिया पर हैं और इस मौके पर लंदन में पाकिस्तानी हाई कमीशन के बाहर इस वक्त बड़ी तादाद पाकिस्तानियों की एहतजाज कर रही है। पीटीआई के झंडे उठाए हुए हैं, तकरीरें हो रही हैं, बड़ी अग्रेसिव तकरीरें हो रही हैं। दूसरे नंबर पर जो फैसला किया गया है कि पूरी दुनिया भर से खत आर्मी चीफ को पहुंचाए जाएंगे। फिर वो जो था ना कि हमें खत नहीं मिलता, वो जो था ना कि हम खत पढ़ने में इंटरेस्टेड नहीं है, हमें खत मिलता नहीं है, या वो हमारे पास तो खत आया ही नहीं है। तो लिहाजा वो वाली गलत फहमी जो है वो दूर करनी है। पीटीआई की जानब से खासतौर पर जुल्फी बुखारी की जानब से यह ऐलान किया गया है कि तमाम पाकिस्तानी और ओवरसीज पाकिस्तानी जीएचक्यू रावलपिंडी के नाम, वो जो इमरान खान ने खत लिखा था ना आर्मी चीफ को, वो वाला खत प्रिंट करवा के लिफाफे के अंदर बंद करा के कोरियर कराएं, टीसीएस कराएं, डीएचएल कराएं, जैसे भी आप कराएं, आप जीएचक्यू उसको आर्मी चीफ के एड्रेस पर भेजें। और जो ओवरसीज पाकिस्तानी उस एड्रेस पर नहीं भेज सकते तो अपना खत आर्मी चीफ के नाम लिखकर दुनिया भर में जिस भी वह मुल्क के अंदर है, वहां पे पाकिस्तान का सफारत खाना है, वहां पे कौंसलर खाना है, वहां पे हाई कमीशन है, जो भी है पाकिस्तान का मुतलका जो भी वहां पे अदारा है, सफारत खाना है, जो भी ब्रांच है, उस तक आर्मी चीफ के नाम खत पहुंचाए जाएं। यानी पूरी दुनिया से आप अंदाजा करें कितनी ईमेल जाएंगी, कितने खत होंगे, यानी एक तमाशा। और फिर वो यानी कोई नहीं कह सकेगा, जाहिर है फिर कौन कहेगा कि जी वो खान का खत नहीं पहुंचा। यानी ड्यूटी लगाई गई है कि आपने ये खत किसी भी सूरत डिलीवर करने हैं, ताकि आगे से ये कोई ना कह सके तो वो खत जो आया नहीं है। अब तीसरा सरप्राइज जरा अमेरिका सुन ले। जॉय विल्सन जिन्होंने कांग्रेस के अंदर तकरीर भी की थी, खत भी लिखा, फिर ट्रंप को खत भी लिखा, फिर उसके बाद यह भी कहा कि पाकिस्तानी जर्नैलों पर पाबंदियां लगाने के हवाले से मैं जो है पाकिस्तान के अंदर जमहूरियत के हवाले से ड्राफ्ट तैयार कर रहा हूं। आज वो थोड़ा सा आगे बढ़े हैं और आज उन्होंने आर्मी चीफ का नाम लिया है और नाम लेकर उनकी जानब से एक ट्वीट किया गया है। और जाहिर है आपको पता है कि अमेरिका का सबसे ताकतवर ऐवान और वहां से एक नामवर कांग्रेसमैन अगर चीफ का नाम लेकर एक ट्वीट करता है तो उसका क्या इंपैक्ट होगा। और देखे ना
بہت سارے لوگ دبے الفاظ میں بات کرتے ہیں نا. اب کھل کر امریکہ سے اگر اتنی کھل کر گفتگو ہو رہی ہے اور صرف ایک شخصیت کو یعنی ساری صورتحال کا الزام اس پر لگایا جا رہا ہے تو دباؤ تو بڑھے گا. دیکھیں پہلے تو آپ کے اسٹیبلشمنٹ کے سامنے فیس آ گئے نا, شہباز شریف فیس آ گیا, زرداری فیس آ گیا, تو لہذا پیچھے کوئی اور. لہذا اب امریکی کانگریس مین کے جانب سے ڈائریکٹ یہ کہا گیا ہے کہ جنرل عاصم منیر ڈی فیکٹو ملٹری رولر آف پاکستان گو بیک ٹو دا بیرکس اینڈ ملٹری رول اینڈ فری عمران خان. کہ عاصم منیر صاحب آپ پاکستان کے ڈی فیکٹو رولر ہیں, آپ ہی اصل حکمران ہیں, آپ بیرکس میں واپس جائیں, یعنی آپ کی جو ذمہ داریاں ہیں سیکیورٹی کرنے کی آپ صرف وہ کریں, پاکستان کے اندر جو ملٹری رول ہے جو انڈکلیئرڈ مارشل لا ہے وہ ختم کریں اور عمران خان کو رہا کریں. اب چوتھی خبر سن لیں. کرکٹ کے عظیم آل راؤنڈر عمران خان کی خدمات کا اعتراف, پشاور کے ارباب نیاز کرکٹ سٹیڈیم کا نام عمران خان سٹیڈیم رکھنے کی منظوری, وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور کے دستخط. تو باقاعدہ طور پہ پشاور کرکٹ سٹیڈیم کا نام اب عمران خان کرکٹ سٹیڈیم رکھ دیا گیا. تو یہ بھی عمران خان کی خدمات کا اعتراف اور یہ بھی ایک بڑی چیز ہے. پھر جناب آپ کے چیف صاحب کا, یحییٰ خان صاحب کا, یحییٰ آفریدی صاحب کا بس ایک ہی کام رہ گیا, ملاقاتیں ملاقاتیں ملاقاتیں. ویسے تو کوئی کام ہے کوئی نہیں, کل شہباز شریف سے ملے, آج وہ بار سے ملے, اور آج اب خبر یہ ہے کہ جیسے یحییٰ آفریدی کا ہزارہ ڈویژن کے دور دراز علاقوں کے دورے کا اعلان, ہزارہ ڈویژن بار کے وفد سے بھی انہوں نے ملاقات کی ہے. اب ایک اور خبر سن لیں, اور یہ بھی بڑی خبر ہے. آج آپ کو خبر دی تھی کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے 5 ججز نے قائم مقام چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ سرفراز ڈوگر کی تعیناتی کا نوٹیفکیشن سپریم کورٹ میں چیلنج کیا, اور انہوں نے وہ سینیارٹی کے معاملہ اور یہ جو آپ کا ٹرانسفر ہوا ہے اس معاملے کو بھی انہوں نے جو ہے وہ چیلنج کیا. اب ایک اور خبر ہے, ایک اور سرپرائز, دیگر بھی کچھ چیزیں ہیں, کچھ نوٹیفکیشنز ہیں جن کو چیلنج کیا گیا, اور یہ بھی تگڑا سرپرائز ہے. یعنی سابق چیف جسٹس عامر فاروق کی جانب سے انتظامی تبدیلیوں کے نوٹیفکیشن بھی سپریم کورٹ میں چیلنج کر دیے گئے ہیں. ڈوگر صاحب کی تعیناتی چیلنج کر دی گئی ہے, اور یہ تاریخ میں پہلی دفعہ ہو رہا ہے. حاضر سروس جج اپنے سے بڑی عدالت کے اندر انصاف مانگنے جا رہے ہیں. دیکھیے, کوئی ہٹا دیا گیا جج, کوئی ریٹائرڈ جج عدالتوں میں آئے ہیں. ابھی جسٹس جواد خواجہ صاحب وہ سپریم کورٹ کے اندر فوجی عدالتوں کے حوالے سے, وہ شوکت صدیقی صاحب ہٹا دیے گئے تھے, سپریم کورٹ آئے انصاف مانگنے کے لیے. حاضر سروس جج اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج, ایک نہیں 5 جج اپنے سے بڑی عدالت کے اندر انصاف مانگنے جا رہے ہیں. یہ دنیا کی تاریخ کا ایک انوکھا واقعہ کہ جب جج چلے جائیں انصاف مانگنے کے لیے. ویسے تو وہ جو آئی ایم ایف کے کٹہرے میں یحییٰ آفریدی صاحب کھڑے تھے وہ بھی ایک انسانی تاریخ کا انوکھا واقعہ تھا, لیکن یہ اپنی نوعیت کا ایک الگ واقعہ ہے کہ حاضر سروس جج بطور پٹیشنر, اور انہوں نے اب ڈوگر صاحب کی تعیناتی کر دی چیلنج, اور ساتھ ہی جو انتظامی جو ہٹا دیا گیا, جونیئر ججز جو نئے لائے گئے ہیں ان کو تمام اختیارات دے دیے گئے جاتے جاتے عامر فاروق صاحب کی جانب سے. تو لہٰذا اب اس نوٹیفکیشن کو بھی اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر چیلنج کر دیا گیا ہے. تو یہ جناب اس وقت صورتحال ہے, کون بچائے گا پاکستان, عمران خان. عمران خان پاکستانی ہائی کمیشن کے باہر جو ہے وہ نعرے اشارے لگ رہے ہیں, اور یعنی یہ ساری صورتحال. اور پھر ایک اور خبر سن لیں, پرویز خٹک جنہوں نے 1988 کے اندر پیپلز پارٹی کے اندر انہوں نے شرکت کی, پھر وہ قومی وطن پارٹی کا حصہ رہے, 2012 کے اندر وہ پی ٹی آئی میں آئے, پھر اس کے بعد 2013 کا الیکشن ہوتا ہے, پرویز خٹک صاحب کو کے پی کے کا چیف منسٹر بنا دیا جاتا ہے, پھر 2018 کا الیکشن ہوتا ہے اور پرویز خٹک صاحب وزیر دفاع بن جاتے ہیں. اب پرویز خٹک صاحب نے اپنی جماعت بنائی اور کہا کہ میں حکومت کروں گا, اور اپنے ضلع سے, اپنے علاقے سے, اپنے حلقے نوشہرے سے ساری کی ساری سیٹیں وہ ہار گئے تھے. اس کے بعد ان کا استعفیٰ سامنے آیا تھا, اب وہ مولانا فضل الرحمان کے قافلے میں شامل ہو گئے ہیں باقاعدہ طور پہ, کیونکہ اس سے پہلے ان کے بھائی لیاقت خٹک نے جے یو آئی ایف کے اندر شرکت کی تھی. اب پرویز خٹک بھی ابھی چند دن پہلے ان کی ملاقات بھی ہوئی تھی, میں نے آپ کو بتایا تھا کہ وہ شامل ہو سکتے ہیں, تو اب وہ مولانا کی جماعت کا حصہ بن گئے. لیکن آج جو کچھ ہوا ہے, جو سرپرائز آ رہے ہیں, جو بڑے فیصلے کیے گئے ہیں,
इससे वाज़ह तौर पे लगता ये है कि पीटीआई अब किसी भी सूरत, जिस तरह से वो नजरियाती क़यादत लेके आए और वो कठपुतलियों को हटाया जा रहा है, नोटिस जारी हो रहे हैं, तो लगता ये है कि पीटीआई अब टफ टाइम देने के लिए तैयार है और कश्तियां जो हैं वो जला दी गई हैं। पाकिस्तान जिंदाबाद।